أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بارے میں ساری معلومات آپ نے بڑی مدلل اور بڑی اعتماد کے ساتھ دیا ہے. جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کی معلومات کا یہ ذریعہ کیا ہے. اگر یہ احادیث سے لیا گیا ہے تو کیا احادیث اتنی تفصیلات دیتی ہیں یا یہ مولانا کے لوگوں کی ذہنی اخترا ہے؟ اور میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ روایتوں کا ذکر اکثر آتا ہے تو یہ روایتیں کہاں سے آتی ہیں؟ تفصیلات جی بتائیے. میں نے ایک سوال کیا کہ میں نے جو بہت ساری باتیں مدلل انداز سے بیان کی تو اس میں ان کا سوال یہ تھا کہ کیا یہ احادیث میں آتا ہے اتنی تفصیلات یا لوگ کہتے ہیں, چونکہ بہت سے لوگ روایتوں میں آتا ہے کہہ کر جو ہے اس طرح سے بڑھاتے ہیں. تو جو باتیں میں نے کہیں اس میں سے جو احادیث میں نے جیسے میں نے بتایا کہ 50 سے زائد حدیث ہیں جس میں بہرحال کچھ ضعیف ہیں اس کا روایت, اور آثار صحابہ میں 60 سے زیادہ آثار حدیث صحابہ نے اس کا تذکرہ کیا. تو جہاں تک بات ہے تو یہ دلائل کے ساتھ ہے, پوری احادیث کے اندر اس کا مکمل تذکرہ ہے, اور احادیث کے اس تذکرے کو ہی میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھا تھا جو اس میں بتایا گیا. ٹھیک, تو احادیث سے ثابت ہے. رہا معاملہ جو لوگ کہتے ہیں تو میں نے ایسی کوئی بات نہیں کہی کہ لوگ یا علماء یا کیا روایت کرتے ہیں یا لوگ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں یا علماء کے اخوال کیا ہیں. تو علماء کے اخوال یا ان کی سوچ یا ان کی سمجھ پہ نہیں, بلکہ میں نے جو باتیں آپ کے سامنے رکھی مکمل طور سے احادیث تھی. ٹھیک ہے, اور چونکہ احادیث میں ان کا تذکرہ ہے تو مکمل طور سے میں نے ساری احادیث جس میں صحیح میں سے مسلم کی اور باقی مسند احمد کی, ابو داؤد کی, ترمذی کی, ابن ماجہ کی احادیث تھی مکمل, اور اس احادیث میں میں نے کسی کی شرح بھی نہیں لی. مطلب شرح ہوتی ہے, علماء اپنے اقوال لکھتے وہ بھی نہیں تھے. میں نے حدیث کو مینون عربی میں اردو میں پڑھا آپ کے سامنے, اور کچھ جگہ جہاں وضاحت تھی بس وہ کیا. تو یہ حدیث سے ثابت تھا جو بات میں نے آپ کے سامنے رکھی.